بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ناظرین اکرام، تک مدر پھرس کا استقبال ہے مقرر ٹی وی رجنگ اپیسوڈ طریقہ تراویح میں. ناظرین، اگر آپ ایک حافظ قرآن ہیں تو اس ویڈیو کو پلیز مکمل دیکھیے گا اور ضرور دیکھیے گا، اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر بھی کیجیے گا یا کم از کم دوسروں کو ضرور بتلائیے گا اس ویڈیو کے بارے میں، اس معلومات کے بارے میں. دوستوں، آج سے چند سال پہلے کی اگر ہم بات کریں تو بہت کم ایسی مسجدیں تھیں جہاں کسی حافظ قرآن کے پیچھے کوئی حافظ قرآن سننے والا، لقمہ دینے والا ہوا کرتا تھا. گرچہ آج بہت ساری جگہوں پر، بہت ساری مساجد میں، خاص کر شہر میں، حافظ قرآن کے پیچھے ایک حافظ قرآن صرف سننے کے لیے رکھا جاتا ہے جو ان کو لقمہ دیا کرتے ہیں. بہت سارے ایسے حفاظ کرام ہوتے ہیں اور آج بھی ہیں جو اس چیز کو اپنے لیے باعث فخر سمجھتے ہیں اور اچھی بات سمجھتے ہیں کہ ہمارے پیچھے کوئی حافظ قرآن نہیں ہے، کوئی لقمہ دینے والا نہیں ہے، تو چلو جیسے تیسے سنا لیں گے. یا پھر بہت سارے ایسے لوگ بھی ہیں جو خلوص للہیت کے ساتھ سنا رہے ہیں، تو وہ یہ سمجھتے ہیں کہ چلو کوئی بات، کوئی نہیں ہے تو ہم خود اپنی اصلاح کر لیں گے. لیکن یہ ایک بہت بڑی غلطی ہے جو ہم سے اور آپ سے ہوتی آ رہی ہے اور بہت سارے لوگ آج بھی کر رہے ہیں. جیسا کہ اسی چینل پر بہت سارے بھائیوں نے یہ سوال کیا کہ ہمیں اگر ہمارے پیچھے کوئی حافظ قرآن لقمہ دینے والا نہ ہو تو ہم کیا کریں، تو اس کے متعلق میں نے اس ویڈیو کے اندر جواب بھی دیا ہے. بہرحال میں یہ بتلانا چاہ رہا ہوں کہ اگر آپ کے پیچھے کوئی حافظ قرآن نہیں ہے تو یہ آپ کی بہت بڑی غلطی ہے. یہ اتنی بڑی غلطی ہے کہ آپ کو بعد میں اس پر بہت زیادہ پچھتاوا ہوگا. وہ اس طرح کہ اگر آپ کے پیچھے کوئی حافظ قرآن آپ نے نہیں رکھا ہوا ہے، آپ کے پیچھے نہیں ہے، اور آپ کا یہ معمول ہے ہمیشہ کا کہ اگر آپ بغیر حافظ قرآن کے تراوی پڑھاتے ہیں، بغیر حافظ قرآن کے قرآن سناتے ہیں، اگر یہ معمول آپ کا بن گیا تو زندگی میں کبھی آپ ایک ایسی مسجد میں جائیں گے جس میں پہلے سے دو چار حافظ قرآن ہو، یا پھر آپ تراوی پڑھا رہے ہوں اچانک سے دو چار حافظ قرآن آ جائے آپ کے پیچھے، تو پھر وہاں پر آپ کے اندر ایک ایسی عجب قسم کی گھبراہٹ پیدا ہو جائے گی، آپ گھبراہٹ کے شکار ہو جائیں گے، قرآن آپ پڑھ نہیں پائیں گے مارے ڈر کے، مارے خوف کے. کیونکہ آپ کا جو آج سے پہلے معمول تھا وہ بغیر کسی حافظ قرآن کے پیچھے رکھے ہوئے حافظ قرآن کے پڑھنے کا، سننے کا، سنانے کا معمول تھا. لیکن اچانک سے اگر کوئی حافظ قرآن آپ کے پیچھے اب آ گیا ہے تو آپ کو ایک عجب طرح کا ڈر آپ کے اندر خوف پیدا ہونے لگے گا، گھبراہٹ سی ہونے لگے گی کہ ہم کیسے قرآن سنائیں، ہم کیسے جو ہے ان کے پیچھے جو ہے ان کے سامنے جو ہے قرآن کو پڑھیں. لہٰذا آپ کو چاہیے، ہم کو چاہیے کہ پیسے دے کر کے ہی صحیح، اگر کوئی بھی حافظ قرآن ہمارے پیچھے رہ کر کے قرآن سننا نہیں چاہتا، اگر پیسے دینے کی بھی نوبت آئے تو آپ ان کو پیسے دے کر کے اپنے پیچھے رکھیں اور کسی نہ کسی حافظ قرآن کو اپنے پیچھے رکھ کر ہی آپ تراوی پڑھائیں اور اپنا یہی معمول بنائیں. جب یہ معمول آپ بنا لیں گے انشاءاللہ تعالی تو آپ کو زندگی میں کبھی کسی بھی بڑی مسجد میں، جامع مسجد میں چلائے جائیں یا کسی گاؤں میں، کسی شہر میں جہاں پر بہت سارے حفاظ کرام ہوتے ہیں، تو ایسے میں کتنے بھی حفاظ کرام آپ کے پیچھے آ جائیں، آپ کے اندر ذرہ برابر بھی ڈر اور خوف آپ کے اندر پیدا نہیں ہوگا. بعض دفعہ ایسا بھی ہوتا ہے کہ ہمیں قرآن یاد ہونے کے باوجود ہم بھولنا شروع کر دیتے ہیں صرف اس وجہ سے کہ ہم کو پیچھے والے جو حافظ قرآن ہیں، ہمیں لقمہ دینے والے، ان کا لقمہ دینے کا ڈر ہم کو لگنے لگتا ہے اور ایک عجب طرح کی کیفیت ہو جاتی ہے اور ذہن میں ٹینشن ہو جاتا ہے کہ پیچھے کوئی ہمارے ہے جو ہمارے قرآن کو سن رہا ہے، ہمیں لقمہ دے گا، ہماری غلطی پکڑے گا. تو اس وجہ سے ایک ٹینشن سی ذہن میں جو ہے ہو جاتا ہے اور اس وجہ سے ہم بھولنا شروع کر دیتے ہیں گرچہ ہمیں قرآن یاد بھی ہوتا ہے. لہٰذا یہ غلطی آپ اور ہم نہ کریں، بلکہ آپ جو ہے الحمدللہ دیکھیں، آپ شہروں کے اندر ایک حافظ قرآن جو تراوی پڑھانے آیا ہے ان کے پیچھے ایک حافظ قرآن اور بھی رکھا جاتا ہے پیسے دے کر کے، دونوں کو نذرانہ وغیرہ دیا جاتا ہے، سننے والے کو بھی اور سننے والے کو بھی. تو یہ بہت ہی اچھی بات ہے، بہت اچھی قدم ہے جو آج شہر کے اندر اس چیز کے اندر لوگوں کو دیکھنے کو مل رہا ہے، بڑی بڑی مساجد کے اندر ایسا لوگ کرتے ہیں. لیکن بہت ساری ایسی جگہیں بھی آج ہیں جہاں پر اس چیز کا اہتمام نہیں کیا جاتا ہے. اگر آپ بھی ایک حافظ قرآن ہیں اور آپ کے پیچھے کوئی بھی نہیں ہے سننے والا، تو کسی دوست کو، کسی یار کو، کسی بھی شخص کو، یا کم از کم ایک ایسے فرد کو آپ تیار کر لیں جن کا ناظرہ اچھا ہو، وہ آپ کے پیچھے قرآن لے کر کے یا موبائل میں
جو ہے قرآن ڈاؤن لوڈ کر کر کے وہ آپ کا پیچھے رہ کر کے قرآن سنیں. اس سے آپ کو انشاءاللہ تعالی آپ کا بھی فائدہ ہوگا اور آپ کو یہ رہے گا کہ آپ جو ہے کسی کو قرآن سنا رہے ہیں, آپ کا پیچھے کوئی قرآن سننے والا ہے اور غلطی پکڑنے والا ہے, تو اس سے کیا ہوگا کہ آپ بھی اچھا سے قرآن یاد کر کے آئیں گے اور ایک ٹینشن ایک ذمہ داری ہوتی ہے جب انسان کو تو وہ خود بخود قرآن اچھا سے یاد بھی کرتا ہے. لیکن اگر کوئی پیچھے حافظ قرآن نہ ہو تو انسان بلاؤ ٹینشن ہوتا ہے کہ چلو پیچھے کوئی سننے والا نہیں ہے, جیسے تیسے یاد کر لیں گے سنا لیں گے. تو بغیر ذمہ داری کے ہم یاد کرتے ہیں اور بغیر ذمہ داری کے ہم سناتے ہیں اور یہ معمول اچھا بھی نہیں ہے. زندگی میں کبھی اگر آپ کو دو چار حافظ قرآن سے پالے پڑ گئے تو پھر آپ کا تحس نحس ہو جائے گا, آپ کو قرآن یاد بھی ہوگا تب بھی آپ بھولنا شروع کر دیں گے, آپ کے قدم لڑکھڑانے لگیں گے. تو یہ ایک بہت بڑی غلطی ہے جس کی ہم کو اور آپ کو اصلاح کرنی ہے. اللہ تعالی ہم سب کو صحیح طریقے سے قرآن سننے اور سنانے کی توفیق عطا فرمائے. اس ویڈیو کو لائک ضرور کیجیے گا, اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر بھی کیجیے گا, اور کم از کم شیئر نہیں کیجیے گا تو اپنے دوستوں کو یہ بات ضرور بتلائیے گا, کیونکہ یہ بات بہت ہی اہم اور بہت ہی ضروری ہے جو آپ کے فیوچر میں مستقبل میں بہت کام آنے والی چیز ہے. اللہ تعالی ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے. آمین یا رب العالمین. وصلی اللہ علیہ نبی. آج کے بس اتنا ہی, جاتی ویڈیو لائک کر دیجیے, چینل پہ نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب بھی کر لیجیے تاکہ ہماری ویڈیو آپ کو ملتی رہے, آپ کو آپ تک پہنچتی رہے. ملتے ہیں انشاءاللہ ایسے ہی نیک ویڈیو کے ساتھ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اللہم انا نعوذ بک من علم لا ينفع